وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی او آئی سی اجلاس میں ملاقات ہوئی ہے، جس میں سیاسی، اقتصادی اور تجارتی تعلقات پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اعظم نے مہمان نوازی اور ادھار تیل کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا۔ ملاقات میں سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان میں ہونے والے فیصلوں پر جلد عمل درآمد پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کوارڈینیشن کونسل اجلاس میں ہونے والے فیصلوں پر بھی تیز عمل درآمد، باہمی مفاد کے تمام امور پر تواتر سے خیالات کے تبادلوں پر اتفاق کیا گیا۔ سعودی میڈیا کے مطابق ملاقات اسلامی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کی سائڈ لائنز پر ہوئی۔ دونوں رہنماؤں میں سیاسی، اقتصادی، تجارتی تعلقات پر بات چیت ہوئی۔ سعودی میڈیا کے مطابق سعودی ولی عہد نے عمران خان کا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بہترین مہمان نوازی پر سعودی ولی عہد کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ملاقات میں سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان میں ہونے والے فیصلوں پر گفتگو بھی ہوئی۔ وزیر اعظم نے ادھار تیل کی فراہمی پر سعودی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ تیل کی موخر ادائیگی کی سہولت دینے پر سعودی حکومت کے مشکور ہیں۔ ملاقات میں سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان میں ہونے والے فیصلوں پر بھی بات چیت ہوئی۔ جبکہ اس سے پہلے عمران خان نے سعودی عرب پہنچتے ہی اپنی اہلیہ بشرا بی بی کے ساتھ عمرہ ادا کیا۔